अल्हम्दुलिल्लाहि लज़ी अंज़ल हिदायतना अल इस्लाम व बय्यन फीही अल हलाल वल हराम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन सय्यिदिल अनाम व अला आलिहिल इज़ाम व अस्हाबिहिल किराम इला यौमिल क़ियाम अम्मा बाद। हज़रात नाज़रीन व सामिईन, एक अहम तरीन मसले के मुताल्लिक इस वक्त गुफ्तगू करने की ज़रूरत पेश आ रही है। इससे पहले भी बारहा इस ज़रूरत का एहसास हुआ, लेकिन पिछले चंद दिनों से और ज़्यादा ज़रूरत महसूस हो रही है कि इस पर बात की जाए। हमारे मुआशरे में और ख़ास तौर पर घरेलू ज़िंदगी में और उससे आगे बढ़ कर के फैमिली लाइफ में, यानी मियाँ बीवी की ज़िंदगी में जो तरह तरह के बेशुमार मसाइल हैं, उन मसाइल में एक बड़ा मसला पहले कम था, इस वक्त बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। वो ये है कि मामूली बातों पर यहां के शौहर तलाक का लफ्ज़ इस्तेमाल कर जाते हैं। जरा सी कोई बात हो गई, खट से वो यहां के मर्द कहता है मुझे तलाक, मेरी बीवी को तलाक, दुनिया में जितनी तलाक है मैंने दे दी, मैं शतलाक सशे सह तलाक सशे में पढ़ हराम। गर्ज है कि तलाक का बेतहाशा इस्तेमाल होता है, हालांकि तलाक देने का इरादा ही नहीं होता। इसमें हमने बात पढ़े लिखे हजरात को भी देखा, बल्कि ऊंचे ओहदों पर महजब इंसानों को भी देखा। दूसरे मुआशरों में वो बड़े, दूसरी जगहों पर वो बड़े महजब रहते हैं, लेकिन अपनी प्राइवेट जिंदगी में अपनी बीवियों के साथ और बीवियां शौहरों के साथ ऐसे रवैये इख्तियार करते हैं जिसके नतीजे में बदकलामियां भी होती हैं, और उन बदकलामियों के साथ साथ फिर तलाक का लफ्ज गलत इस्तेमाल होता है। बेशुमार मुसलमान तो जिंदगी में अब तक बेशुमार तलाकें दे चुके हैं, तलाक देने के बाद फिर भी जिंदगी में एक साथ गुजार रहे हैं। और इस तरह से जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो पेशन गोई पूरी हो रही है। आपने फरमाया था कि तलाकों की कसरत होगी, और यह भी सूरत हाल है कि बेशुमार मियां बीवी की तलाकें हो चुकी हैं। अब वो मियां बीवी हैं ही नहीं, क्योंकि सारी वो तलाकें जो दुनिया में दी जा सकती हैं वो सारी तलाकें हो चुकी हैं, और अब उनका दोबारा निकाह भी नहीं हो सकता, क्योंकि शरीयत इस्लामिया में तलाक देने की जो आखिरी हद है वो 3 तलाकें हैं, और वो तीनों तलाकें चाहे वो एक ही मजलिस में दी हो या अलग अलग टर्नों में दी हो, वो तीनों तलाकें इस्तेमाल कर चुके हैं। और बेशुमार घरों में न मर्दों को उसका एहसास है, न बीवियों को उसका एहसास है, और कहीं मर्दों को तो एहसास है बीवियों को है ही नहीं, और कहीं बीवियों को एहसास है शौहरों को है ही नहीं, मगर जिंदगी गुजर रही है क्योंकि मजबूरियां हैं, औलादें हैं, बुढ़ापा है, उम्र के उस स्टेज पर पहुंच चुके अब जुदा नहीं हो सकते हैं। माशरे में बदनामी का खतरा है, लोग डरते हैं कि आज जब लोग सुनेंगे बुढ़ापे में तलाक हो गई फिर क्या कहेंगे, और इसका नतीजा यह है कि बेशुमार लोग मामूली बातों में तलाकें देते हैं। यहां तक की सूरत हाल है, एक आदमी का झगड़ा किसी दुकानदार से है, तलाक बीवी को देता है। दफ्तर में कुलीग से लड़ाई हो गई, या अफसर को मुलाजिम से लड़ाई हो गई, या दफ्तर में बैठे हुए किसी इंसान को किसी आम इंसान के साथ कोई झगड़ा हो गया, और वहां तलाकें दी जा रही है। ड्राइवर दूसरे ड्राइवर से लड़ते लड़ते कहता है मुझे तलाक है, आज के बाद मैं तेरे स्टीयरिंग को हाथ भी नहीं लगाऊंगा, और थोड़ी देर के बाद फिर जाकर उसके स्टीयरिंग में बैठ गया। शौहर या मामूली बीवी से लड़ेंगे, और लड़ने के बाद कहेंगे अगर मैं तेरे मायके वालों के पास गए मुझे 3 तलाकें हैं, और अगले दिन फिर पहुंच जाते हैं। शौहर बीवियों से कहते हैं फलाना काम करो, अगर तुमने नहीं किया तो 3 तलाकें। बीवी अकड़ कर कहती है मैं नहीं करती, जाओ तुम क्या करोगे। गरज है कि तलाकों के बाब में हमारे मुआशरे में इस कदर खराबियां आ गई हैं कि नतीजा यह निकल रहा है कि अक्सर घरों के जो निकाह हैं वो सिर्फ जाहिर में निकाह, हकीकत में निकाह खत्म हो चुके हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में जब एक तलाक का मामला पेश हुआ तो आप इंतहाई गजबनाक होकर के खड़े हो गए और फरमाए अयुलअबु बि किताबिल्लाहि, कि अल्लाह की किताब के साथ खेल हो रहा है, वाना बैन अज़हुरिकुम, मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद हूं। अच्छा, बेशुमार मुसलमान जो हैं वो जितनी तलाकें देना चाहेंगे देंगे, और तलाक का तकरार करते रहेंगे, तलाक है तलाक है तलाक है, तो ये तलाक है, मुझे तलाक है, तुझे सह तलाक है। अभी कुछ दिनों पहले एक साहब कह रहे थे कि जनाब मैंने अपनी बीवी से कहा दुनिया में जितनी तलाक है वो मैंने तुमको दे दी। एक साहब कुछ अरसे से कह रहे थे जब बीवी ने ज्यादा ही शोर मचाया उसने कहा मेरी तरफ से तुझे 1 नहीं 1 लाख तलाकें हैं, और शाम को उसी बीवी के साथ वक्त गुजार रहे हैं। मेरे भाइयों, अपनी जबानों को कंट्रोल में करें। तलाक कोई खेल नहीं है, यह जहर है। जिस तरह से लफ्जों के नतीजे में मियां बीवी एक दूसरे के लिए हलाल हो जाते हैं, उनको निकाह कहते हैं, इसी तरह से लफ्जों के जरिए से निकाह खत्म भी हो जाता है।
لفظ نکاح وہ نکاح لفظ ہے جو اجنبی مرد اور عورت کو میاں بیوی بنا دیتا ہے. اسی طرح سے لفظ طلاق وہ لفظ ہے جو میاں بیوی کے رشتے کو ختم کر دیتا ہے. فرض کیجئے آج اگر لڑائی ہو گئی اور شوہر نے اپنی بیوی کو ایک طلاق دے دی، طلاق دے کے بیٹھا ہے، اور اس کے بعد پھر وقت گزر رہا ہے، 2-4 مہینے بعد پھر لڑائی ہو گئی، پھر وہ طلاق بول گیا، پھر وقت گزر رہا ہے، 2-4 مہینے بعد پھر لڑائی ہو گئی، پھر وہ طلاق دے گا، کیونکہ اس کو عادت تھی طلاق دینے کی. پوچھنے کے مزاج ہی نہیں ہے، شریعت کے سامنے جھکنے کا مزاج نہیں ہے. اب وہ جو 3 ٹرنوں میں درمیان میں اتنے وقفوں کے ساتھ 3 طلاقیں دے گیا، اس کے بعد ایک ساتھ جب زندگی گزار رہے ہیں، یہ کیسے اب دوسرے کے حلال ہو سکتے ہیں؟ یا مثلا فرض کیجئے لڑائی ہوگی بیوی کے ساتھ اور اس نے کہا میری طرف سے تجھے 3 طلاق ہے، میں تجھے 3 طلاق دیتا ہوں، اور دیتے دیتے پھر کہتا ہے تجھے میری طرف سے طلاق ہے، تجھے میری طرف سے طلاق ہے، تجھے میری طرف سے طلاق ہے. 3 طلاقیں دے گیا. تمام صحابہ کا متفقہ فیصلہ، چاروں ائمہ کا متفقہ فیصلہ، امام بخاری نے بخاری میں نقل فرمایا، تو 3 طلاقیں ہو گئی. غرض یہ کہ طلاق کے باب میں مجھے اس وقت اس پر بحث نہیں کہ 3 طلاقیں ایک مجلس میں 3 بنتی ہیں کہ 1 بنتی ہے. مجھے صرف یہ سمجھانا ہے کہ ہمارے معاشرے میں تقریباً ہر طبقے میں اس بارے میں بہت زیادہ لاپرواہی برتی جا رہی ہے کہ جناب طلاقوں کا غلط استعمال ہو رہا ہے، اور طلاقوں کا غلط استعمال ہو کر پھر مفتیوں کے پاس آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں وہ دی تو سواٹ، اب کسی طرح سب سے جوڑ لگائیں. ظاہر بات ہے اگر کوئی مفتی اللہ کا قانون توڑ کر کے انسان کو خوش کرنے کے لیے، یا اللہ بچائے 1000 بار اللہ بچائے، پیسہ لے کر کے اگر لکھ کر کے دے رہا ہے 3 طلاقیں 3 نہیں 1 ہے، یا 3 طلاقیں 3، یا طلاق سارے سے ہوئی ہی نہیں. یہاں کے بہت سارے لوگ کیا کہیں گے؟ جناب میں بہت زیادہ غصے میں تھا، جناب مجھے کنٹرول ہی نہیں رہا، جناب میں کعبہ پاگل ہو گیا. پھر 1 گھنٹے تک بیویوں کے خرابیاں شمار کریں گے، پھر اپنے آپ کو دکھائیں گے کہ میں غصے میں آ کر کے میں نے طلاق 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 کے الفاظ بولے ہیں، اور پھر تفصیل کے ساتھ بتائے گا. پھر چاہے گا میرے غصے کی وجہ سے مجھے رعایت مل جائے اور مولانا صاحب یا مفتی صاحب مجھے لکھ کر کے دے دیں آپ کو طلاق پڑی ہی نہیں. اور اس سلسلے میں بے شمار ہماری مسجدوں کے امام اور بے شمار ہمارے عالم، اور ہو سکتا ہے کچھ مفتی حضرات بھی شریعت کے احکام کو رون دیتے ہوں گے، اور لوگوں کو خوش کرنے کے لیے طلاقیں ہونے کے باوجود لکھتے ہیں طلاق نہیں ہوئی، یا جو طلاقیں ہوئی تھی اس کے بجائے کوئی دوسری طلاق ڈکلیئر کرا دی. اور اس میں پھر ساتھ میں کوٹوں کا مسئلہ دوسرا آ گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کوٹوں میں اس وقت صورتحال یہ ہے اگر کسی شخص نے 3 طلاقیں دی ہوں تو کورٹ کہتا ہے ایک تو تم نے جرم کیا 3 طلاقیں دی، اوپر سے کورٹ یہ کہتا ہے کہ یہ طلاق واقعی نہیں ہوئی. اور پھر تیسری بات یہ ہے اسی شوہر کے خلاف کیس میں بنے گا اور اس کو جیل بھی ہو جائے گی. تو نتیجہ یہ نکلا کہ گھروں میں 3 طلاقیں دی جا رہی ہیں اور کورٹوں میں جا کے بتاتے ہیں میں نے تو 1 ہی طلاق دی ہے. یا اسی طرح سے طلاق کے الفاظ نہیں بولے گئے، کچھ دوسرے الفاظ بولے گئے جن کو طلاق بائن کہتے ہیں، بیوی کو حرام کر دیا، بیوی کو اپنے نکاح سے باہر کر دیا، وغیرہ وغیرہ. تو جیسے ہمارے کشمیری معاشرے میں کہتے ہیں شوہر اپنی بیوی سے لڑتے ہوئے کہتا ہے سشک میں ماج برابر، سشک میں بینی برابر، سشک میں کوارے برابر، سشک میں کہتا برابر. بلکہ ایک بدبخت انسان کو میں نے خود سنا جب وہ میرے پاس آیا، کہنے لگے جناب لڑائی میں میں نے اپنی بیوی سے کہا سشک میں اتنے کہ جتنا حضرت فاطمہ صاحب. تو پھر مجھ سے برداشت نہیں ہو سکا اور میں نے ان کے ساتھ غلط رویہ اختیار کیا، ڈانٹ ڈپٹ کی. میں نے کہا تم کو میاں بیوی کے ساتھ جھگڑا تھا، لیکن یہ جملہ کیسے تمہارے زبان پر آ گیا؟ آج تک تم آج کے بعد میری بیوی جو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ، اور آج آئے ہو میرے پاس یہ کہنے کے لیے کس طرح سے جوڑ لگاؤ. میرے بھائیوں زبانوں کو کنٹرول کریں. لڑائی ہو سکتی ہے، ہوتی رہے گی، میاں بیوی میں جھگڑے ہوتے ہیں، لیکن لفظ طلاق زبان پر ہرگز نہیں آنا چاہیے. اور علماء بھی اپنی علماء بھی بار اس بیان کرتے رہے، مساجد کے ائمہ بار بار لوگوں کو سمجھاتے رہے لفظ طلاق کسی حال میں زہر. اور جب طلاق دینے کا ارادہ ہو، جب پلان بن جائے، جب پختہ پلان بن جائے، اس وقت آپ باقاعدہ تحریری طور پر اور پھر زبان سے طلاق کے وہ الفاظ بولیں جو شریعت کے ضابطوں کے مطابق ہو. شریعت کے ضابطوں کو توڑ کر کے طلاق نہ دیں. ایٹ اے ٹائم 3 طلاق دینا سنگین جرم ہے. اس لیے اس وقت یہ آپ سے جو درخواست کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اپنی زبانوں کو کنٹرول کریں. میں ایسے بھائیوں کو جانتا ہوں جن میں بعض مجھ سے بہت قریب ہیں، انہوں نے نہ جانے کتنی طلاقیں دی ہیں اور وہ میاں بیوی بن کر رہ رہے ہیں. ان کو سمجھایا بھی گیا اور سمجھانے کے باوجود وہ ناراض ہو کر چلے تو گئے، انہوں نے بات چیت بند تو کر دی مگر اپنی گھر کا سدھار کر ہی نہیں سکتے. کیوں نہیں؟ کیسے کریں گے؟ بچے بالغ ہیں، طلاقیں ہو چکی ہیں، آج وہ بکھر جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ اس لیے بس پردہ کر کے زندگی گزار رہے ہیں، کیونکہ لوگوں کے نظروں میں
جو میاں بیوی لوگوں کی نظروں میں میاں بیوی ہوں اور وہ اللہ کے ہاں میاں بیوی نہ ہو، ان کا نکاح جب نہیں ہے تو جو زندگی جو گزر رہی ہے وہ کس حال میں گزر رہی ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا قرب قیامت میں زنا کی کثرت ہوگی، اور زنا کی کثرت ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ طلاقیں ہو چکی ہوں گی، میاں بیوی ایک ساتھ زندگی گزار رہے ہوں گے، اور ان کے پراوڑ تعلقات نکاح حلال کی بنیاد پر نہیں ہے، نکاح ختم ہونے کے نتیجے میں ہیں، تو ان کے تعلقات جو ہیں وہ زنا کے دائرے میں آئیں گے۔ بہرحال اللہ کرے یہ اس وقت کی گفتگو جس میں قدر تلخی بھی آ گئی، سننے والوں کے لیے اس سلسلے میں محتاط ہونے کا ذریعہ بنے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔